Hussein, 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 Bakir ke laadne ka taabut utha hai, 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 Bakir ke laadne ka Paris.
काफर की सजा है, काफर की مسجد سے پیغمبر کی اعلان یہ ہوتا ہے، جعفر کا جنازہ ہے۔ مسجد سے پیغمبر کی اعلان یہ ہوتا ہے، جعفر کا جنازہ ہے۔ مسجد سے پیغمبر کی اعلان یہ ہوتا ہے، جعفر کا جنازہ ہے۔ مسجد سے پیغمبر کی اعلان یہ ہوتا ہے، جعفر کا جنازہ ہے۔ کعبے کے محلے مسجد سے پیغمبر کی اعلان یہ ہوتا ہے، جعفر کا جنازہ ہے۔ مسجد سے پیغمبر کی اعلان یہ ہوتا ہے، جعفر کا جنازہ ہے۔ کہتی ہے ہوائے غم شوال محل سر پیٹیے رو رو کر، سرکار کے ماتم میں گھر آج مدینے میں سادات کا اجڑا ہے، جعفر کا جنازہ ہے۔ مسجد سے پیغمبر کی اعلان یہ ہوتا ہے، جعفر کا جنازہ ہے۔ مسجد سے پیغمبر کی اعلان یہ ہوتا ہے، جعفر کا جنازہ ہے۔ تھا زہر کی شدت سے یہ حال کلیجے کا، جیسے کہ سر مقتل پامال کوئی لاشا۔
منظر دل زہرا کو اب تک یہ رلاتا ہے، جعفر کا جنازہ ہے، تھا زہر کی شدت سے یہ حال کلیجے کا، جیسے کہ سر مقتل پامال کوئی لاشا، منظر دل زہرا کو اب تک یہ رلاتا ہے، جعفر کا جنازہ ہے، مسجد سے پیغمبر کی اعلان یہ ہوتا ہے، جعفر کا جنازہ ہے، مسجد سے پیغمبر کی اعلان یہ ہوتا ہے، جعفر کا جنازہ ہے، مولا کو عذیت جو دیتے تھے ہے آج جنازے میں، وہ لوگ مدینے کے آثار بتاتے ہیں، یہ شہر بھی کوفہ ہے، جعفر کا جنازہ ہے، مسجد سے پیغمبر کی مسجد سے پیغمبر کی اعلان یہ ہوتا ہے، جعفر کا جنازہ ہے، سر پیٹتی ہیں بہنیں ساتھ ہے یہ محشر کی، روتی ہیں پس پردہ پھر بیٹیاں اس گھر کی، اور ساتھ جنازے کے بیٹوں کا یہ نوحہ ہے، جعفر کا جنازہ ہے، مسجد سے پیغمبر کی اعلان ہوتا ہے، جعفر کا جنازہ ہے، مسجد سے پیغمبر کی حسنین ہیں حیدر ہیں، کاندھے کے لیے بوزر موجود پیغمبر ہیں، اور بین سے زہرا کے صد پاش کلے جا ہے، جعفر کا جنازہ ہے، مسجد سے پیغمبر کی اللہ محمد والے بتائے زیادہ